पंजगूर में कत्ल, 7 मजदूरों की मैयतें मुल्तान एयरपोर्ट पहुंचा दी गई। आबाई इलाकों में मुंतकिल की जा रही हैं। कलअदम BLA के दहशत गर्दों ने फायरिंग करके मजदूरों को कत्ल किया। मकतूलीन का ताल्लुक मुल्तान की तहसील शुजाबाद से था। मजदूरों के कत्ल का मुकदमा थाना CTD पंजगूर में नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ दर्ज। दहशत गर्दी, कत्ल, इक़दाम कत्ल और दीगर दफात शामिल। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पंजगूर वाक़े की शदीद मज़म्मत। सदर मुमलिकत का निहत्ते मजदूरों को निशाना बनाने वाले दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई पर जोर। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला बलूचिस्तान से पंजगूर वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर आज़म की दहशत गर्दों को कैफिर किरदार तक पहुँचाने की हिदायत। कहा, पाक सरजमीन से हर किस्म की दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा, दहशत गर्द कब तक बिलों में छुपेंगे, दहशत गर्दों से बेगुनाह पाकिस्तानियों के कत्ल का हिसाब लेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि निहत्ते मजदूरों पर फायरिंग करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की वाक़े की शदीद मज़म्मत। सोगवार खानदानों से ताज़ियत का इजहार। इस वक्त तक जो फाइलिंग आई, there were 1.6 million filers. This has to date doubled. We are now close to 3.2 million filers. पिछले साल तकरीबन 3 लाख न्यू फाइलर्स थे। इस साल इस वक्त तक 7,23,000 न्यू फाइलर्स आ चुके हैं। तो 6 मिनिस्ट्रीज का डिसीजन हो चुका है। अब उसका हम इम्प्लीमेंटेशन प्लान पे बात कर रहे हैं। नॉन फाइलर्स कि वो कुछ चीज़ें नहीं कर सकेंगे एज दे गो फॉरवर्ड। व्हीकल्स नहीं खरीद सकेंगे, प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकेंगे, म्यूचुअल फंड्स, करंट बैंक अकाउंट्स नहीं जा सकेंगे। मुल्क में फाइलर्स की तादाद 16 लाख से बढ़कर 32 लाख हो गई। नवासा 7,23,000 फाइलर्स टैक्स नेट में आ गए। नॉन फाइलर गाड़ियां और जायदाद नहीं खरीद सकेंगे। टैक्स वसूली में इजाफा नागुज़ीर है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मईशत दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ रही है। सरकारी इदारों में इस्लाहात लाएंगे। 1.5 लाख खाली आसामियों को ख़त्म कर दिया जाएगा। 6 वज़ारतें ख़त्म करने के फैसले पर अब अमल दरामद होगा। JUI इंट्रा पार्टी इंतखाबात। मौलाना फजलुर रहमान 5 साल के लिए बिला मुकाबला अमीर मुंतखब। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी भी बिला मुकाबला जमीयत उलमा इस्लाम के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। हिजबुल्लाह का शहीद हसन नसरुल्लाह का जस्से खाकी मिलने का दावा। हसन नसरुल्लाह का जस्से खाकी इजरायली बमबारी के मकाम से बरामद हुआ। ज़राए के मुताबिक हसन नसरुल्लाह के जिस्म पर बड़े जख्म का कोई निशान नहीं। बज़ाहिर हसन नसरुल्लाह की मौत धमाके की शिद्दत से हुई। हसन नसरुल्लाह बैरूत के जनूबी इलाके में शहीद हुए थे। दूसरी जानिब लबनान के मुख्तलिफ इलाकों में इसराइल के हमले जारी। मजीद 33 शहरी शहीद, 195 जख्मी। लबनान पर हमलों में शहदा की तादाद 700 से जायद हो गई। हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद नईम कासिम हिजबुल्लाह के उबूरी सरबरा मुकर्रर। हिजबुल्लाह का इसराइल के खिलाफ जंग जारी रखने का ऐलान। हिजबुल्लाह के इसराइल पर जवाबी वार रॉकेट से हमले। शिमाली इसराइल और मगरबी किनारे के मकबूजा इलाकों में इमारतों में आग भड़क उठी। पाकिस्तान की मशरिक़ वस्ता में बढ़ती इसराइली मुहिम जोई की शदीद मसम्मत। तर्जुमान दफ्तर खारिजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का कहना है कि हसन नसरुल्लाह की शहादत से खित्ते में अदम इस्तेहकाम पैदा होगा। शहरी आबादियों पर इस किस्म के हमले बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पामाली है।
اسرائیلی وزیر اعظم کا حملے جاری رکھنے کا اعلان۔ نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ جو ہم پر حملہ کرے گا اسے نشانہ بنائیں گے۔ اسرائیل کے مقاصد کے حصول کے لیے حسن نصر اللہ کو ختم کرنا ضروری تھا۔ ایران کا اسرائیلی جارحیت پر سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ میں ایرانی مندوب کا سلامتی کونسل کے 15 اراکین کو خط۔ ایرانی نمائندوں کے خلاف حملہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ راولپنڈی میں پی ٹی آئی کا احتجاج اور توڑ پھوڑ۔ بانی پی ٹی آئی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج۔ ایف آئی آر میں توڑ پھوڑ کی منصوبہ بندی کرنے کی دفعات شامل۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف بھی 4 تھانوں میں مقدمات درج۔ مقدمات تھانہ سٹی، تھانہ وارث خان، تھانہ نیو ٹاؤن اور تھانہ آرے بازار میں درج کیے گئے۔ سماویہ طاہر، اسد عباس، اجاز خان، عامر مغل سمیت 100 سے زائد کارکن نامزد۔ مقدمات انسداد دہشت گردی کے دفعات کے تحت درج کیے گئے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے خیبر پختونخوا دوبارہ بدامنی کی نظر ہو گیا۔ ڈی آئی خان سے کوہاٹ تک علاقہ نو گو ایریا بن گیا ہے۔ کے پی حکومت صرف کرپشن کے نعرے پر چل رہی ہے۔ صوبائی حکومت کو جلد سے جلوس سے فرصت ہی نہیں۔ ناچ گانے سے فارغ ہوں گے تو انہیں صوبے کے متعلق پتہ چلے گا۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ہمیں مارے گا تو وہ مرنے کے لیے تیار رہے۔ گزشتہ روز ہم پر گولیاں برسائی گئیں، ہمارے کارکن زخمی ہیں، ہماری عزت کو پامال کیا گیا، مگر ہم نے پاکستان کے لیے اف تک نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور نے انقلاب کا اعلان کر دیا۔ الیمین گنڈاپور نے انقلاب لانے کی ناکام کوشش کی۔ گولیاں برسانے کا بیان سستی جگت ہے۔ قانون کی خلاف ورزی پر آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس، کہا پنجاب لاوارث نہیں، مریم نواز کو اپنے رٹ منوانا آتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال ابتر ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے پاس صوبے کے عوام کی بہتری کا کوئی منصوبہ نہیں۔ صوبے کے اسپتالوں میں ادویات اور سہولیات موجود نہیں۔ خیبر پختونخوا نئے کرپشن سکینڈل سامنے آ رہے ہیں۔ کرپشن اور لوٹ مار میں حصے پر زور آپس میں لڑ رہے ہیں۔ وفاقی وزیر سیفران امیر مقام کا سوات میں پارٹی ورکر سے خطاب۔ کالے قانون بنا کر ملک نہیں چل سکتا۔ آئینی ترمیم پہلے بھی ہوتی رہی لیکن رات کے اندھیرے میں پہلی دفعہ دیکھی۔ اراکین اسمبلی کو بھی آئینی ترمیم بارے پتہ نہیں تھا۔ یہ کون سی جمہوریت ہے؟ ملک کو کس طرف لے جا رہے ہیں؟ نوجوان مایوسی کی باتیں کر رہے ہیں۔ پاکستان میں احساس محرومی بڑھتی جا رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی پشاور میں پریس کانفرنس۔ کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ کشمیر میں بھارتی فوج کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ بھارت دنیا کی سب سے بڑی دہشت گرد ریاست ہے۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر کو قبرستان بنا دیا ہے۔ بھارت کا عالمی دہشت گردی کا نیٹ ورک پھیلتا جا رہا ہے۔ مشال ملک کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر کی پارکنگ میں گاڑی کے اندر دم گھٹنے سے بچہ جاں بحق۔ مرنے والے بچے کی شناخت 4 سالہ رؤف کے نام سے ہوئی۔ دوسرے بچے کی حالت تشویشناک، اسپتال منتقل۔ سب بچے گھر کے باہر کھیل رہے تھے، اسی دوران گاڑی میں لاک ہو گئے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی میاں چنو اولمپئن ارشد ندیم کے گھر آمد۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ارشد ندیم نے پاکستان کا نام دنیا میں روشن کیا۔ ارشد ندیم اور ان کی فیملی سے مل کر بہت خوشی ہوئی ہے۔ ارشد ندیم نے گولڈ میڈل جیتا، ہم سب کو فخر ہے۔ ارشد ندیم کے کارنامے کی مثال نہیں ملتی۔